ये झूठ बोलते हैं बीज बेचने वाले, ये आपको चालू करने के लिए कि लोगों का देसी बीज थोड़े बाहर पड़े होंगे। कुछ परसेंटेज बीज की ऐसी होती है कि जो कहीं ना कहीं बाहर जिसके ऊपर बिल्कुल हल्की सी मिट्टी होती है, वो अक्टूबर के एंड पे जाके जो काश्त शुरू होगी अक्टूबर के बाद, किसी इलाके में 21,000 होगा, किसी में 19,000 होगा। कुचला हुआ मसला हुआ बीज जो होता है वो उस बीज को ईरानी बोलते हैं। तो बाद में बहुत मुश्किल हो जाता है, पूरे एकड़ में से चुटकियों के साथ पकड़ पकड़ के निकालने से बेहतर है कि एक दफ़ा वो बीज लगाएं। अगर हाइब्रिड ने 6 कटाइयाँ दी हैं तो देसी भी 6 देगा, हाइब्रिड की 4 हैं तो देसी भी 4 देगा। तो इसका जितना कलर आप लश ग्रीन मार्केट में लेके जाएंगे उतनी ज़्यादा इसकी इनकम ज़्यादा होगी। पैसे ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल पैसे ज़ाया नहीं करने। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों धनिया की काश्त का टाइम आ चुका है। तो आया तो काफ़ी देर का हुआ है, लेकिन इस दफ़ा बारिशें इतनी ज़्यादा हुई हैं कि बारिशों ने जो धनिया उसको अर्ली जो उसकी सोइंग थी उसको काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट किया है। कुछ दोस्त ऐसे भी हैं, मुझे व्हाट्सएप पे काफ़ी सारे दोस्तों के ना अपने फील्ड की तस्वीरें और वीडियो भेजी हैं जो जिनकी 4-4, 5-5 इंच की इस टाइम पे खड़ी हैं। तो उन सब के लिए तो मेरी तरफ से उनको बहुत मुबारक हो। तो ये समझ लें कि उनके ऊपर अल्लाह का कोई ख़ास करम है कि उनकी जो फसल बच गई है, वरना 90% प्लस जो फील्ड हैं लोगों के वो ख़राब हो चुके हैं धनिया के। सबसे पहले तो दोस्तों ज़मीन की तैयारी का सोच लें। चाहे आपने इसको किसी भी पैटर्न से लगाना है, आपने चौका लगाना है, आपने छटा लगाना है, चाहे आपने क्यारे वाला जो मेथड है वो अडॉप्ट करना है। आप दोस्तों ने ज़मीन इसकी बिल्कुल बारीक, जो शक्कर जैसे हम बनाते हैं, जैसे आलू की ज़मीन तैयार करते हैं, इतनी बारीक ज़मीन बिल्कुल नहीं करनी। इसमें थोड़ा बहुत रोड़ी रखना ज़रूरी इसलिए है कि धनिया उगने में 10 से 12 दिन, जर्मिनेशन में इतना टाइम लगता है। तो चूँकि ये लॉन्ग ड्यूरेशन है, 10 से 12 दिन काफ़ी टाइम होता है। इतने दिनों में अगर बारिश हो गई, अगर ज़मीन बारीक तैयार की होगी तो वो ऐसे फिक्स हो जाएगी, पकड़ी जाएगी, जकड़ी जाएगी अंदर बीज। और इसका धनिया की ज़मीन को फिक्स नहीं होने देना, उसको नरम रखने की कोशिश करनी। तो नरम रखने के लिए बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप उसको उसके अंदर ये अखरोट साइज़ से लेकर तो अंडा साइज़ या जितना एक छोटा दरमियाने साइज़ का आलू होता है, इस साइज़ का आपने रोड़ा लाजमी ज़मीन में रखना है। रूटावेटर कोशिश करें ना चले, हल और सुहागे के साथ ज़मीन तैयार करें ताकि रोड़े बच जाएं। रोड़े अगर आपकी ज़मीन में होंगे तो उससे ये होता है कि रोड़ों की वजह से ज़मीन फिक्स नहीं होगी, जमेगी नहीं मिट्टी, और अगर बारिश हो भी गई तो बचत हो जाती है। अच्छा, इस तरह ज़मीन तैयार करनी है। ज़मीन तैयार करने के बाद अब फास्फोरस का सुन ले कि आपने DAP डालनी है कि नहीं डालनी। अगर तो आपकी जो पिछली फसल है आपने कुछ छोटे टाइम की ली है, जैसे मकई है, तो उसके नीचे 1 बोरी डाली है तो फिर रहने दें, कोई ज़रूरत नहीं है। चूँकि ये अब टाइम आ गया धनिया का, तो ये स्ट्रेस नहीं लेती। जो गर्मी वाला धनिया होता है उसके नीचे 1 बोरी लाजमी इसलिए होती है कि वो मौसम बड़ा अजीबोगरीब उस टाइम पे होता है, कोई पता नहीं चलता कितनी ज़्यादा हीट हो जाए। तो पौधे में जान बहुत ज़्यादा होना ज़रूरी है मौसम को बर्दाश्त करने के लिए। अब वाला जो टाइम है, और अगर आप आधी बोरी डाल लें काफ़ी है, लेकिन अगर फिर भी आपकी जेब भी इजाज़त देती है और शौक ही पूरा करना है, फिर बोरी डाल लें, वरना इसकी कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अच्छा, इसको अपना तैयारी करके ज़मीन की इसका छटा करवा दें। उसके बाद ईरानी बीज आप दोस्तों ने लगाना है। ईरानी बीज जो होता है, ईरानी और देसी एक ही बीज का नाम है। देसी भी उसी को बोलते हैं, ईरानी भी उसी को बोलते हैं। यानी कि धनिया का जो देसी बीज, जो आम जो बीजों वाली दुकानें होती हैं जहाँ पे वो जो बीज सेंटर में से 2-2, 3-3 पीस जिस बीज के हुए होते हैं, वो कुचला हुआ मसला हुआ बीज जो होता है वो उस बीज को ईरानी बोलते हैं। होता है वो देसी है, लेकिन चूंकि एक नाम है बस चल रहा है, ईरानी ईरानी कह देते हैं। हाइब्रिड बीज अक्टूबर के एंड पे जाके जो काश्त शुरू होगी अक्टूबर के बाद, तब जाके हाइब्रिड बीज लगेगा। अभी अगर किसी दोस्त के पास अपना पड़ा है या फ्री में भी हाइब्रिड मिल रहा है, हाइब्रिड बीज धनिया का नहीं लगाना। हाइब्रिड में इतनी उसके अंदर ताकत ही नहीं होती कि 1-2 दिन भी अगर आपकी उसके बाद धूप तेज़ होगी, क्योंकि अभी मौसम का कोई एतबार नहीं है। ठंडा हो ज़रूर चुका है, लेकिन अभी कल के अभी ये देखे मैं 10 मिनट हुए मुझे इधर खड़े, कपड़े मेरे पसीने से भीग गए। तो ये मौसम जो है इसका बेतबारा मौसम होता है आजकल, इसलिए रिस्क नहीं लेना बीज का। बीज आपने देसी लगाना है। देसी बीज का जो रेट है वो 20,000 से, किसी इलाके में 21,000 होगा, किसी में 19,000 होगा। ये 20 के राउंड अबाउट इसका जो रेट है वो है मन का 40 किलो। तो आपने एकड़ में 25 से लेकर 30 किलो तक, 25 किलो डालेंगे तो भी बेहतरीन है, 28 किलो, 27 किलो, 30 किलो, 30 किलो तक। 30 से ज़्यादा इसलिए नहीं करना, डालने को तो 10 मन भी डालेंगे तो उगाएगा, लेकिन चूंकि वो जो तना होता है जिसने असल वज़न बनाना होता है, और जिसने अगर वो बहुत ज़्यादा
اگر ہم اس کو بہت زیادہ بیج ڈال دیں گے تو جتنے پودے پاس پاس ہوں گے ان کے اندر اتنی جان کم ہوگی، وہ باریک ہوگا، وزن نہیں نکالے گا۔ وزن تب پتوں کا وزن ہمیشہ فصل کا پتوں کا وزن نہیں ہوتا، وزن اس چیز کا جو ڈنڈی نیچے ہوتی ہے، وزن وہ بناتی ہے۔ تو اس لیے فصل میں جان بھی زیادہ ہوتی ہے اور فصل خوبصورت بھی وہی لگتی ہے جس کو گیپ برابر ملا ہوا۔ 30 کلو بہترین بیج ہے۔ 30 کلو بیج کا چھٹا دے کر کھیلیاں نکلوا لیں۔ کھیلی اس طرح نہیں نکالنی کہ اس کے اوپر اتنی مٹی چڑھا دینی ہے، صرف اتنے جو کھیلی کا اوپر بیڈ سائز ہے 12 سے لے کر 16 انچ تک جو ہے نا 18 انچ کر لیں۔ 12 سے لے کر یعنی 1 فٹ سے 1.5 فٹ کا جو بیڈ کا اوپر چھت ہے وہ آپ نے نکالنی ہے۔ تو 1 سے 1.5 فٹ کی چھت نکال کے اس کے اوپر مٹی بہت زیادہ نہیں چڑھانی، 1.5 انچ 2 انچ مٹی بیج کے اوپر آ جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کوشش یہ کریں کہ کھیلی کو گہری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر کھیلی گہری نکالیں گے تو مٹی بیج کے اوپر زیادہ جائے گی، مٹی زیادہ جائے گی تو بیج کی جرمینیشن کم ہوگی۔ اس لیے مٹی صرف اتنی، ٹریکٹر والے کو کہنا ہے کہ ٹریکٹر کو ذرا سپیڈ سے چلائے تاکہ تھوڑی مٹی بھی جو ہے وہ پیچھے جو پر کے ساتھ جب سپیڈ سے چلتی تو زیادہ جگہ پہ وہ پھیلتی ہے مٹی۔ تو اس کی کھیلیاں نکلوا کر اس کے اپنا نکے شکے نکال کے اس کو پانی لگا دیں۔ پہلا پانی آپ نے جو لگانا ہے وہ تھوڑا کم رکھ کے، یعنی وتر آپ کے بیڈ کے اندر جدھر آپ کا بیج پڑا اس جگہ پہ وتر کھینچ لے، وہ اس جگہ وتر اس بیج والی جگہ تک وتر آپ کا پہنچ جائے۔ پہلے پانی پہ دھنیا کے بیج بالکل نہیں نکلتا۔ اگر کسی نے آپ کو یہ کہا ہوا ہے کہ آپ کا پہلے پانی پہ میں نکلوا دوں گا، یہ بالکل سفید جھوٹ ہے۔ 10 سے 12 دن میں بیج نکلتا ہے دھنیا کا، تو 10-12 دن ایک پانی کا وتر نہیں جاتا آج کل۔ تو اس کا یہ ہے کہ دوسرا پانی جب آپ لگائیں گے، لیکن یہ ہے جو بیج تھوڑے باہر پڑے ہوں گے، کچھ پرسنٹیج بیج کی ایسی ہوتی ہے کہ جو کہیں نہ کہیں باہر جس کے اوپر بالکل ہلکی سی مٹی ہوتی ہے، وہ شاید کوئی پہلے پانی پہ ہلکا پھلکا کہیں کوئی 1-8% نکل آئے۔ دوسرا پانی آپ نے جب دیکھنا ہے کہ اب زمین تھوڑی ہماری خشک ہونے لگی ہے تو دوسرا پانی اس کو اس ٹائم پہ لگانا ہے، اور دوسرا پانی پہلے کی نسبت تھوڑا چڑھا کے لگانا ہے، تھوڑا زیادہ تاکہ وتر جائے، اور جہاں پہ آپ کی بیڈ کی جو چھت ہے اس کے برابر کر کے لگا دیں کہ اوپر نہ چڑھنے پائے پانی، لیکن صرف وتر کھینچے وہ زیادہ، یعنی پہلے کی نسبت 1-8 انچ اوپر کر کے لگا دیں اس کو۔ دوسرے پانی پہ آپ کی جرمینیشن شروع ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، ایک چیز میں بھول گیا ہوں کہ جب پہلا پانی آپ نے لگانا ہے 24 گھنٹوں کے بعد آپ نے اس کو ڈوال گولڈ کہہ رہا ہوں، کوئی بھی آپ کی جو پری ایمرجنٹ سپرے ہے اس میں پینڈی ہے، ایسمیٹولا کلور بائر والے بھی دے رہے ہیں، سنجنٹا والے بھی، اس طرح کافی کمپنیاں، کینزو کی بھی ہے، جو آپ کو اچھی لگے۔ پری ایمرجنس جو سپرے ویڈی سائڈ ہے جڑی بوٹیوں کو، وہ ہر صورت کرنی ہے، کیونکہ اگر ایک دفعہ اس میں جڑی بوٹیاں اگائیں نا تو بعد میں بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ پورے ایکڑ میں سے چٹکیوں کے ساتھ پکڑ کے نکالنے سے بہتر ہے کہ ایک دفعہ وہ سپرے لازمی کر لیں۔ اچھا، وہ سپرے دوسرا پانی آپ نے لگا لیا، دوسرے پانی پہ آپ کی جرمینیشن کمپلیٹ ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، تیسرے پانی پہ جا کے آپ نے کھاد تیسرے پانی پہ نہیں دینی، کھاد اس کو چوتھے پانی پہ، آپ نے پہلی کھاد چوتھے پانی پہ، اس کو صرف اور صرف نائٹروجن کی ضرورت ہے جو یوریا، اور دوسری چیز جو اس کو کسی سلفر کی ضرورت نہیں ہے۔ سلفر وغیرہ ڈالتے ہیں گرمیوں میں، ابھی اس کا موسم بڑا بہترین ہے، پیسے ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل پیسے ضائع نہیں کرنے، کم سے کم خرچہ، کیونکہ ذمہ داروں کی حالت تو پہلے ہی پتلی ہے، بلا وجہ کا خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد زنک اس کو اس لیے لازمی دینا ہے کہ زنک دینے سے اس کا کلر جو لش گرین ہو جائے گا، اور یہ پتے والی چونکہ فصل ہے تو اس کا جتنا کلر آپ لش گرین مارکیٹ میں لے کے جائیں گے اتنی زیادہ اس کی انکم زیادہ ہوگی۔ تو جو آپ نے اس کو دینی ہے زنک آپ نے اچھی کمپنی کی دینی اور چلیٹڈ دینی ہے، جو عام زنک ہے 10% والی یا ہلکی پھلکی وہ نہیں دینی، زنک اچھی کمپنی کی دیں، چلیٹڈ زنک دینی ہے، اور وہ تب دینی ہے جب آپ کو لگے کہ اس پانی کے بعد ہم نے کٹائی کروا دینی، اس ٹائم پہ جا کے آپ نے اس کو زنک دینی ہے۔ تو یوریا آپ نے اس کو تیسرے پانی کے بعد جا کے دینا ہے۔ اگر تو مارکیٹ میں ریٹ اچھا چل رہا ہے، مارکیٹ میں آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم اس کو جلدی مارکیٹ میں پہنچائیں تاکہ ہمیں اچھی انکم ہو سکے، تو پھر اس کو آپ جلدی پانی بھی جلدی لگائیں۔ پانی جلدی لگانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پانی کے اوپر ہی پانی چڑھا دینا ہے، کہ مطلب وتر زمین میں زیادہ رکھنے کی کوشش کرے تاکہ یہ گروتھ زیادہ کرے، اور یوریا آپ اس کو زیادہ دیں۔ اور اگر لگ رہا ہے کہ مارکیٹ میں ریٹ کم ہے، اس کو تھوڑا لیٹ کرنا ہے، تو پھر جو پانی ہے اس کا وہ ایک تو تھوڑا وقفے سے لگائیں تاکہ تھوڑا سے جب زیادہ خشک ہو جائے اس کو کم نمی ملے، اور جو آپ کی نائٹروجن ہے یوریا وہ بھی آپ نے اس کو پھر کم دینا ہے تاکہ یہ ہم اس کو لیٹ کر سکیں۔ تو یہ اس کا طریقہ کار ہے۔ ابھی جو دوست کہہ رہے تھے کہ جو دیسی بیج ہے وہ کتنی کٹائیاں دیتا ہے، دیسی بیج اتنی ہی کٹائیاں دیتا ہے جتنی ہائیبریڈ بیج دیتا ہے۔
یہ بالکل یہ جھوٹ بولتے ہیں بیج بیچنے والے. یہ آپ کو چالو کرنے کے لیے کہ لوگوں کا دیسی بیج سے اگر ہم یہی کہانی سنائیں گے کہ نہیں جی جو ہمارا ہائیبریڈ ہے وہ 6 کٹائیاں دے دیتا ہے تو دیسی تو کٹائی نہیں دیتا. بھائیو جو دیسی بیج ہے وہ بھی سردیوں کے دنوں میں چونکہ یہ موسم ہے اب دھنیا کا, ان دنوں میں دیسی بیج کے بھی اتنی کٹائیاں ہوتی ہیں جتنی ہائیبریڈ کی ہوتی ہیں. تو اس چیز سے بالکل پریشان ہو کے آپ نے ہائیبریڈ کی طرف نہیں جانا, دیسی بیج لگائیں. اگر ہائیبریڈ نے 6 کٹائیاں دی ہیں تو دیسی بھی 6 دے گا, ہائیبریڈ کی 4 ہیں تو دیسی بھی 4 دے گا. اس چیز کی بالکل ٹینشن نہیں لینی, پریشان اس چیز کے لیے آپ نے بالکل بھی نہیں ہونا. اچھا اب اس کا یہ ہے کہ مارکیٹ کو دیکھ کے اس کو تیار کر لیں اس حساب سے. جب آپ کو لگے کہ اب ہم نے اس کو مارکیٹ میں لے کے جانا, اس سے ہفتہ پہلے جو آپ نے کا پانی آخری لگانا ہے اس میں آپ نے اس کو زنک لازمی دینی ہے تاکہ یہ لش گرین ہو. جتنا یہ اس کا کلر لش گرین ہوگا اس کا ریٹ بھی اتنا ہی زیادہ اچھا ملے گا. تو اس کے علاوہ اگر کسی دوست کا کوئی سوال ہے تو ضرور کر لیں کمنٹ سیکشن میں, یا میرے واٹس ایپ نمبر پہ, وہ بھی میں نے ویڈیو پہ لگا دیا ہے. جزاک اللہ جی, اللہ حافظ.